بعض مقامات پر ایک طرف مدرسہ ایک طرف مسجد مسجد محل تراوی ہوتی ہے تو اس پر فرق بہت سارا خاص کر زرولی ٹاؤن بھی اتنا بڑا ادارہ ہے اور وہ جہاں مسجد کے اندر جماعت علیحدہ کھڑی ہوتی ہے اور دارالعزیز کی جماعت باہر نکل آئی ہے. حضرت شیخ استاد محترم حضرت بنوری کے زمانے میں وہ پڑھتے تھے لیکن دارالعزیز کے دروازے بالکل اندر سے سب کو پل لگا تاکہ مسجد کی جماعت سے ٹکراؤ نہ آئے. تو علماء کہتے ہیں کہ اگر یہ کہہ دیا جائے کہ مسجد کی جماعت سے بات پڑے تو بہت بڑا حرج ہو جائے گا, اس لیے یہاں بھی طلباء کمروں میں کھڑے ہوتے ہیں چھتوں پہ کھڑے ہوتے ہیں تو ان کے لیے یہ انتظام ہے کہ ان کا کوئی اثر جماعت پر نہ ہو تو پھر وہ علیحدہ مقام سمجھا جائے, کوئی فرق نہیں ہوتا. پھر بھی مسلح پر جو ختم قرآن ہے تراویح ہے اس کی فضیلت محلے سے علیحدگی سے زیادہ ہے. امام مسجد مسجد میں امام تراویح کراتا ہے اور عورتیں پیچھے گھر میں نماز امام کے پیچھے لوٹکی پر کی آواز پر مقتدی ہو کے پڑھے پڑھ سکتی ہیں لیکن امام صاحب نیت کر لے تو اس کے علم میں ہو کہ میری اقتداء میں عورت ہے ورنہ نماز صحیح نہیں.